الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد گزشتہ خطبہ جمعہ میں میاں بیوی بی کے ایک دوسرے پر حقوق کے حوالے سے گفتگو کی گئی تھی اسلامی معاشرے میں ایک گھرانہ اور کامیاب گھرانہ جو اللہ تعالیٰ کا مطلوب ہے جو اللہ نے ایک مسلمان معاشرے میں خیر و برکت رکھی ہے اس میں میاں بیوی بی کا کردار اہم ہے یہ حقوق کا سلسلہ انتہائی اہم ہے کیونکہ اس وقت ساری دنیا میں حقوق کا رونا ہے اور حقوق کے نام پر باطل قوتوں نے مسلمانوں کو گمراہ کر کے رکھ دیا اور اسلام کا تشخص جو اللہ تعالی نے ہمارے سامنے واضح کیا تھا وہ دھندلا ہو چکا اور ہم لوگ مرعوب ہو کر معذرت خواہانہ رویے اختیار کر کے یہ سمجھنا شروع ہو گئے کہ شاید تہذیب مغرب کے پاس ہیں، شاید سولائزیشن ان کے پاس ہے، ہمارے پاس تو کچھ نہیں۔ لیکن اگر ہم غور سے دیکھیں تو اسلام ہمارے سامنے معاشرتی زندگی کے وہ پہلو رکھتا ہے، اسلام ہمارے سامنے
معاشرتی زندگی کے وہ پہلو رکھتا ہے جو آج تک مغرب کے اندر موجود نہیں ہے. آج بھی جو تہذیبوں کے ٹھیکے دار بنے ہوئے ہیں. تو آج ہم انشاءاللہ یہ کوشش کریں گے کہ امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی نجی زندگی پر گفتگو کریں. اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری نبی کو قیامت تک کے لیے لیڈر بنا کر بھیجا, ساری دنیا کے لیے نبی بنایا. المبعوث الى کافۃ للناس بشیرا ونذیرا, سارے لوگوں کے لیے, انسانوں کے لیے اللہ نے انہیں نبی مقرر کیا. اور اللہ تعالیٰ نے اپنے پاک کلام میں بالکل واضح کیا, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, ہم نے اپنے نبی کو اعلی عظیم خلق عطا کیا. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا گیا اللہ کے نبی کا خلق کیا ہے, فرمایا کان خلقہ القرآن, اللہ کے نبی کا خلق قرآن تھا. قرآن آتا, اللہ کے نبی اس پر عمل کر کے دکھاتے. اور میرے بھائیوں, قربان جائیں محدثین پر, قربان جائیں امہات المومنین صحابیات پر رضی اللہ تعالی عنہن, کہ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک پہلو ہمارے سامنے بیان کیا. آج حدیث کی کتابیں بھری پڑی ہیں. آج سیرت کے اندر دیکھیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت ہمیں ملتی ہے, مگر افسوس اس بات پر ہے وہ کتابوں میں تو ملتی ہے پر ہمارے گھروں میں نہیں ملتی, ہمارے خامدوں میں نہیں ملتی. مسلمان مثالی مرد کے اندر وہ سنتیں ناپید ہیں. وہ چاہے کتنا ہی اچھا کیوں نہ ہو, اگر وہ اپنے گھر کے اندر اچھا نہیں ہے اور اس نے اپنے گھر کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نجی زندگی کو نہیں اپنایا, تو میرے بھائیوں وہ ناکام ہے, ناکام ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ طیبہ طاہرہ مطہرہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں یہ ان کا احسان ہے, یہ ہماری ماں کا ہم پر احسان ہے کہ انہوں نے ایک ایک چیز امام کائنات کی یاد رکھ کے آج 1439 سال پہلے آج ہم اسے بیان کر رہے ہیں. گھر کے ماحول کو, رات کی زندگی کو, نجی زندگی کو, آپ کی ازدواجی زندگی کو, گھریلو زندگی کو, آپ کے غسل کو, آپ کے وضو کو, آپ کی جنابت کو, حیض کے مسائل کو, استحاضہ کے مسائل کو کھول کر اللہ کی قسم ہماری ماؤں نے ہمارے سامنے بیان کیا ہے. لیکن آج کی ماں, آج کا باپ, وہ ساری دنیا کے ساتھ معاملات کرے گا, اپنے بیٹے کی تربیت نہیں کرے گا. اسے پی ایچ ڈی کی ڈگری کروائے گا, ماسٹرز کے اندر, سائنس کے اندر, جینیٹکس کے اندر, انجینئرنگ کے اندر اسے ضرور بھیجے گا, پر اسے کوئی پریشانی نہیں کہ وہ قرآن پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا, نماز اس کی ہے یا نہیں. اسی طرح ماں ہے, وہ فیشن کا پورا بہم بندوبست کرے گی اپنی بیٹیوں کے لیے, پر اسے کوئی خیال نہیں کہ میری بیٹی کو امور معاملات, حیض کے مسائل, غسل کے مسائل یہ آتے بھی ہیں کہ نہیں. پردہ کیا ہے, بلوغت کے احکامات کیا ہیں. میرے بھائیوں, 1439 سال پہلے امہات المومنین نے کھول کھول کر ہمارے سامنے چیزیں بیان کی ہیں, اور آج ہم لوگ بے حیائی میں کوئی شرم نہیں, ناچ گانے میں کوئی شرم نہیں, خباستوں میں کوئی شرم نہیں, میوزک سننے میں کوئی شرم نہیں, اختلاط مرد و زن کا کوئی شرم نہیں, فلموں گانوں کے اندر اپنے آپ کو انوالو کرنے میں کوئی شرم نہیں, شادیوں پر فلمیں بنوانے کے اندر کوئی شرم نہیں, محرم نامحرم کا فرق ہم نہیں کرتے, اس میں کوئی شرم نہیں. اگر شرم آتی ہے تو اپنے بیٹے اور اپنی بیٹی کو اسلام کے احکامات سکھانے میں آتی. کتنے باپ ہیں, جاؤ جا کے دیکھو, یہ ہمارا معاشرہ ہے نا, کتنے باپ ہیں جنہوں نے اپنے بیٹوں کو بلوغت کے مسائل سمجھائے ہیں. کیا فائدہ تیرے سیانا ہونے کا, پریا پنچایت والا ہونے کا, کہ اگر تیری اولاد
وہ تجھ سے خیر حاصل نہ کر سکی. اور ماں ہے بڑی سمجھدار سکڑ خاتون ہے کہ جی اس نے تو یہ کر دیا وہ کر دیا, لیکن نہ خود علم نہ بیٹیوں تک علم پہنچایا, کیونکہ انہیں اس بات سے غرض ہی کوئی نہیں ہے, انہیں سنت کے احکامات سے غرض ہی کوئی نہیں ہے. میرے بھائیوں, میں واللہ آج بھی ہزاروں لوگوں کے ساتھ ہماری انٹریکشن ہوتی ہے سوشل میڈیا میں, دیگر مقامات پر, لیکن ایک بات میں افسوس کا اظہار کرتا ہوں امت کے, پاکستان کے, بر صغیر کے لوگوں پر, کہ ہمیں آج تک طہارت کے بنیادی مسائل کا بھی کلی طور پر پتہ نہیں ہے. ہماری بچیوں کو ہماری مائیں نہیں سکھاتی, باپ خود بھی نہیں جانتا, باپ اپنے بیٹوں تک بھی میرے بھائیوں سنت کے مطابق غسل کا طریقہ, وضو کا طریقہ, استحاضہ کا مسئلہ کیا ہے نہیں بتاتا. پی ایچ ڈی کی ڈگری لے کے آئے گا, آپ جا کے اس سے پوچھو بتا جنابت کے مسائل کیا ہیں. واللہ الذی لا الہ الا ہو, میں اس اللہ کے علاوہ میرے بھائیوں جس کے علاوہ معبود کوئی نہیں, اس کی قسم اٹھاتا ہوں, پی ایچ ڈی ڈگری ہولڈر ڈاکٹر, واللہ وہ جنابت کے مسائل آپ کے سامنے نہیں بیان کر سکتا, الا ماشاء اللہ ہزار میں سے ایک. ایم این اے, ایم پی اے, وزیر, مشیر, ڈی سی او, بڑے بڑے عہدوں, گورنر کے عہدوں پر فائز لوگ ہیں, واللہ وہ غسل کے احکامات نہیں جانتے. یہ کیا لیڈ کریں گے؟ یہ ہیں بنیادی مصیبتیں جو آج عذاب کی شکل اختیار کر چکی ہیں. اچھا, جب سنت کے مطابق آپ اپنی نجی زندگی کو نہیں گزاریں گے تو پھر ہماری زندگی میں شیطان آئے گا, ہماری زندگی میں ویسٹرن کلچر آئے گا, ہماری زندگی میں مغربی تہذیب آئے گی, ہماری زندگی میں خباثتیں آئیں گی, ہماری زندگی کے اندر سنی سنائی باتوں کے مطابق زندگیاں گزاری جائیں گی. بابا بوڑھا ہو کے مر جاتا ہے لیکن اپنی اولاد تک سنت کو نہیں پہنچاتا, نہ خود علم تھا نہ اپنی اولاد تک پہنچایا. پانچ پانچ لاکھ داخلہ فیس, پچاس پچاس ہزار مہینے کی فیس, دس دس ہزار بورڈنگ کا خرچہ, تیرا بچہ انگلینڈ امریکہ کی یونیورسٹی میں اگر پڑھ کے آ جائے لیکن اسے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کا بیسک نالج بھی نہیں ہے, تیرا بیٹا ناکام, تو بھی ناکام. کیوں ناکام؟ کیونکہ قیامت کے دن, قیامت کے دن جب جنت کے دروازے نے کھلنا ہے, واللہ وہاں نہ کوئی پاسپورٹ دیکھا جائے گا, نہ کوئی برادری کا سرٹیفکیٹ دیکھا جائے گا, نہ کوئی ڈگری دیکھی جائے گی. وہاں کیا ہوگا؟ والباقیات الصالحات, تیری نیکیاں, تیری سنتیں, تیرا دین پر عمل کرنا, تیرا کتاب اللہ کو پڑھنا, تیرا سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم حاصل کرنا, اس کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کرنا, یہ کام آئے گا. آج ہمارے اندر یہ جذبہ میرے بھائیوں بیدار ہونا چاہیے کہ ہم نے اللہ کے نبی کی سنتوں کو سیکھنا ہے اور ان کو آگے بیان کرنا. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اللہ کے نبی کی زندگی, نجی زندگی, بلکہ اگر یہ کہا جائے پرائیویٹ زندگی, اس کو بیان کیا. اور میرے بھائیوں یاد رکھ لو, اللہ تعالی نے اللہ کے نبی کو ہمارے لیے نمونہ بنایا اس وقت. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, اسوہ بنایا ہمارے لیے. اور واللہ اللہ کے نبی کی ساری زندگی ہمارے لیے اسوہ ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی بیوی کے ساتھ ازدواجی تعلق قائم کرنا بھی ہمارے لیے اسوہ ہے. اور ہماری ماؤں نے وہ بھی بیان کیا, فرماتی ہیں میں, ہماری ماں, میں حالت حیض میں ہوتی, میں حالت حیض میں ہوتی اور میں کسی برتن کو منہ لگا کے پانی پیا کرتی. اللہ اکبر. آج میرے بھائیو چودھری صاحب کہتے ہیں جی بڑا خدمت خلق کا کام کرتے ہیں جی, بڑا اخلاق ہے جی, بڑے تعلقات ہیں جی, بڑا سیاسی اثر و رسوخ ہے جی ان کا, لیکن بیوی کے ساتھ ایسے ہے کہ جیسے جانور. کیا فرماتی ہیں؟ میں ایک برتن میں پانی پیا کرتی
اور جن کے اشارے سے جنت کا دروازہ کھلے گا. جن کو اسوا اللہ نے قرار دیا, کائنات میں مخلوق میں سب سے اعلیٰ, ساری کائنات کے امام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے ہاتھ سے میں حائضہ بھی ہوتی پیالہ پکڑتے, جہاں میں نے اپنے ہونٹ لگائے ہوتے وہی ہونٹ لگا کے اللہ کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے میرے بھائیوں اس برتن سے پانی پیا کرتے. یہ کیا ہے؟ یہ سنت ہے, یہ سنت ہے. اللہ نے حیض کے احکامات واضح کر دیے. اور تہذیبوں کے ٹھیکے دار کیا کرتے تھے؟ جس دور میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج کے ہاتھ سے پانی کا پیالہ پکڑ کے, جہاں ان کے ہونٹ لگے ہوتے وہی ہونٹ لگا کے, محبت کا انداز تو دیکھیں, پانی پیا کرتے تھے. اس وقت یہ یورپ کے ظلمات اندھیروں والے, اللہ کی قسم, عورتوں کو حیض کے دوران, نفاس کے دوران غاروں کے اندر بند کر کے, غاروں کے اندر بند کر کے دور سے کھانا پھینکا کرتے تھے, جو آج ہمیں اخلاق کا درس دیتے ہیں. اللہ اکبر کبیرہ. فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے ہاتھ میں ہڈی ہوتی, گوشت ہوتا, اور میں اس ہڈی کو کھا رہی ہوتی اور میں حائضہ ہوتی. صحیح مسلم حدیث نمبر 691. میرے ہاتھ میں گوشت ہوتا, ہماری ماں, میں اس گوشت کو کھا رہی ہوتی اور اس ہڈی کو چوس رہی ہوتی. امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم میرے ہاتھ سے پکڑ کر کھا لیتے. اور ہمارے ہندو کلچر میں کی کہندے نے, زنانی دا جھوٹا نہیں کھائی دا. ہاں جی, یہ آئے بڑے سیانے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت کے وہ معیار قائم کیے, اللہ کی قسم, جو آج کا ویسٹ بھی نہیں کر سکا. ویسٹ کی کیا محبتیں ہیں عورت کو, ان ظالموں نے میڈیا کے اندر گندا کیا. دنیا کی کوئی ایڈورٹائزمنٹ ہو, عورت کو انہوں نے ننگا کیا, پلید کیا, برباد کیا. وہ گھر کے اندر بھی میرے محترم بھائیوں ذلت و رسوائیوں کا شکار بنی. سارا دن بازاروں کے اندر لہک لہک کر پھرتی رہے گی, بے حیائی پھیلاتی رہے گی, غیر مردوں کی آنکھوں کا تارا بنتی رہے گی. کہتے ہیں یہ آزادیاں ہیں, لعنت ہے ایسی آزادی پر کہ جو انسان کو مادر پدر ننگا کر دے. یہ تہذیبوں کے ٹھیکے دار نہیں ہیں, مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس علم نہیں. ہم نے سنت کو چھوڑ دیا, ہم نے بخاری و مسلم, ترمذی, ابو داؤد اور میرے بھائیوں سیرت کو ہم نے مسے پشت ڈال دیا. ہم پیسے کمانے کے پیچھے لگ گئے, ہم دنیا کمانے کے پیچھے لگ گئے, ہم نے اپنا ایک دائرہ کھینچ کر اپنی زندگی کو گزارنا شروع کر دیا. صحیح بخاری کے اندر حدیث ہے, اگلی سنیں. گزشتہ جمعے میں بھی میں نے بات ٹچ دیا تھا, آج میں نے کہا ایک مثالی مسلمان مرد اس کا کیریکٹر اللہ کے نبی کی زندگی کے روشنی میں بیان کیا جانا چاہیے نا. کوئی حیا نہیں ہمیں, الحمدللہ دین بیان کرنے میں کوئی حیا نہیں. اور اگر حیا میرے بھائیوں اس میں ہوگی تو پھر تمہارا بچہ میڈیا سے جا کے دین سیکھے گا. کیا فرماتی ہیں؟ کہتی ہیں جب آپ گھر میں آیا کرتے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھی صحیح بخاری میں حدیث ہے, جب آپ گھر آیا کرتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے کام کاج میں مصروف ہو جاتے. کوئی چیز گری پڑی, کوئی معاملہ, کوئی مرمت کا کام, کوئی کسی چیز کو گانجنا ہے, کوئی جوتے کا مسئلہ ہے, گھر کے کام کاج میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مصروف ہو جایا کرتے, اپنی ازواج کے ساتھ ہیلپ کرتے, تعاون کرتے. اور جب اذان ہوتی تو آپ نماز کے لیے تشریف لے جاتے. اس سے کتنی بڑی دلیل ملی کہ ایک مثالی مسلمان مرد, اس کے لیے اگر ضرورت ہو تو گھر میں اگر وہ کچھ اپنی بیوی کی مدد کر دے تو یہ سنت ہے. کیا ہے؟ سنت ہے. اس سے اس کی شان میں, مقام میں, عزت میں کوئی فرق نہیں آئے گا, اس کی چودراہٹ کم نہیں ہوگی, اس کا رتبہ نیچے نہیں جائے گا.
میں نے خود واللہ ایسے خاندانوں کو دیکھا کہ جن میں بیوی جتنی بھی مجبور ہو خامد کہتا ہے میں تے پانی نہیں پیانا، میں تمہیں پانی پلاؤں، میں تجھے چائے کا کپ پکڑا دوں، میں تیری فلاں مسئلہ کے اندر مدد کر دوں. اچھا ساری زندگی وہ تیرے کپڑے بھی دھوئے، وہ تیرا کھانا بھی پکائے، تیری خدمت بھی کرے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نام پر، رب کے نام پر اس کو تیرے لیے حلال کر دیا، تیری خدمت گزار باندی بنا دیا. اگر کبھی وہ مسئلے میں پھنس گئی اور تو کہے کہ میں تیری مدد کروں، نہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے گھر میں کام کاج کر لیا کرتے تھے. گھر کا کام کرنا بھی سنت، صحیح بخاری، اسی طرح صحیح ابن ماجہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ عمل ہے. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرمایا کرتے، اپنے گھر میں ہوتے تو وضو فرماتے. ثابت کیا ہوا کہ آپ کا اپنے گھر سے وضو کر کے جانا یہ افضل عمل ہے. اس وقت مسجدوں میں وضو کا بندوبست نہیں ہوتا تھا، اپنے گھر سے وضو فرماتے. وضو کر کے اب دیکھیں ہماری امی، ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کس انداز سے بیان فرما رہی ہیں. فرمایا اپنے گھر میں وضو فرماتے اور اپنی ایک اہلیہ کے رخسار پر بوسہ لیا کرتے. حالانکہ وہ اپنا بیان فرما رہی ہیں، حیا کی وجہ سے اپنی ایک اہلیہ کے رخسار پہ بوسہ لیتے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی حالت میں جا کر نماز ادا فرماتے تھے اور دوبارہ وضو نہیں کرتے تھے. کیا ثابت ہوا؟ کہ اگر کوئی کسی اپنی بیوی کو ہاتھ لگا لے یا اس کے رخسار کا بوسہ بھی لے لے تو وضو نہیں ٹوٹتا. شافی ہے نا، شافی مسلک ہے، ایک حنفی، مالکی، شافی، حنبلی، یہ لوگوں نے اماموں کے نام پر بنا لیا. ان اماموں کے پاس حدیث نہیں پہنچی، انہوں نے اپنا فتویٰ دے دیا. انہوں نے تو یہ تو نہیں کہا تھا کہ یہ دین ہے، کہا یہ میرا فتویٰ ہے، کل کو اس کے خلاف حدیث مل جائے اسے لے لینا. امام شافی رحمت اللہ علیہ کے مسلک میں کیا ہے؟ اگر کسی مرد کا کسی عورت کو ہاتھ ہی لگ جائے، اس کے ہاتھ سے ہی ہاتھ ٹچ ہو جائے، چاہے وہ اس کی بیوی کیوں نہ ہو، اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے. امام بخاری بھی محدثین یہ حدیث لے کر آئے اور انہوں نے اس بات کا رد کیا کہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وضو فرما کے اپنی ازواج کے چہرے پر رخسار پر بوسہ لے سکتے ہیں اور وضو نہیں کرتے تو پھر وضو نہیں ٹوٹتا. احکام نکلتے ہیں نا ایک ایک حدیث سے، مسائل نکلتے ہیں. اگلی بات یہ بڑی اہم بات ہے میرے سارے بھائیوں کے لیے، مردوں کے لیے، یہ حدیث ہے. اللہ اکبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر تشریف لاتے تھے. ہماری ماں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، مجھے تمہارے خوش ہونے کا اور جب تم ناراض ہوتی ہو، پریشان ہوتی ہو، مجھے تمہارے خوش ہونے کا اور جب تم ناراض یا پریشان ہوتی ہو پتا چل جاتا ہے. کیا ثابت ہوا؟ یہ سنت ہے کہ تمہیں پتا ہونا چاہیے میری بیوی خوش ہے یا ناراض ہے، پریشان ہے یا خوش ہے. میرے پاس میرے بھائیوں بہت سارے سوالات، بہت ساری باتیں مردوں کی طرف سے، بہنوں کی طرف سے، کسی کے ذریعے سے، کسی وائے سے پہنچتی رہتی ہیں. کیا کہ جی میرا خامد ہے، ہمارے اولاد بھی ہے، لیکن میرا خامد تو میرے ساتھ کوئی توجہ نہیں دیتا. اولاد بھی ہو گئی، بچے بھی ہو گئے، لیکن میرا خامد ہے، اسے کوئی غرض نہیں. میں پریشان ہوں، میں بیمار ہوں، میرے مسائل کیا ہیں، میرے معاملات کیا ہیں، وہ بس اپنی زندگی میں مگن، میں اس کی خدمت میں مگن، اسے کوئی پریشانی نہیں، اس بات کا احساس نہیں کہ میری زندگی کیسی گزر رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے قیامت کے دن تم سے سوال کرنا ہے کہ
کہ تجھے پتا تھا تیری بیوی پریشان ہے, تو نے اس کی پریشانی حل کیوں نہیں کی؟ میرے بھائیوں, میرا اپنے آپ سے, آپ سب مردوں سے, بھائیوں سے سوال ہے, بیوی کی پریشانی خامد حل نہیں کرے گا تو اور کون کرے گا؟ کون کرے گا؟ اللہ کے نبی نے یہ بیان کر کے ہمارے لیے اسوہ نمونہ قائم کیا ہے کہ اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, مجھے آپ کے ناراض ہونے کا, آپ کے خوش ہونے کا, اچھے موڈ کا, خراب موڈ کا پتہ چل جاتا ہے. اور جب پتہ چل جاتا ہے تو پھر اللہ کے نبی کا کیا عمل تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اپنی ازواج میں سے کسی پر ہاتھ نہیں اٹھایا, کبھی زبان سے بدخلقی نہیں کی. ہمیں علم ہونا چاہیے کہ بیوی کے مسائل کیا ہیں. اور میرے بھائیوں, میں معذرت کے ساتھ یہ بات کرتا ہوں, آج ہمارے معاشروں کے اندر زنا کیوں عام ہے؟ بالخصوص شادی شدہ خواتین و مرد آج جتنے زنا کے اندر میرے بھائیوں موجود ہیں, کموارے نہیں ہیں. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ بیویوں نے خامدوں کے حقوق پورے ختم کر دیے. شاپنگ پہ جائے گی, شاپنگ پہ جائے گی, شادی پر جائے گی, فنکشن پر جائے گی, رشتہ داروں کے پاس جائے گی, اچھا لباس بناؤ سنگھار کر کے خوشبو لگا کے جائے گی, لیکن وہ ایسی بدبخت ہے کبھی خامد کے لیے تیار نہیں ہوتی. حالانکہ اس کی پہلی ذمہ داری کیا ہے, پہلی اور آخری ذمہ داری کیا ہے؟ کہ وہ خامد کے لیے بناؤ سنگھار کرے, یہ اس پر فرض ہے. ساری دنیا کے لیے بناؤ سنگھار کرتی ہے لیکن خامد کو ٹائم نہیں دیتی, پھر خامد بھی اسی طرح ہی ہوگا. اور خامد کا معاملہ کیا ہے؟ بیوی پریشان ہے, بیوی کے مسائل کا معاملہ ہے, بیوی کو پوچھنا نہیں, بیوی سے محبت والی بات نہیں کرنی, بیوی سے خیر والا معاملہ نہیں کرنا, اس کے سر پر ہاتھ نہیں رکھنا, اس کے ساتھ شفقت کا معاملہ نہیں کرنا. پھر شیطان عام ہے, علم کی کمی ہے, جہالت عام ہے, نماز موجود نہیں, کتاب و سنت کا عقیدہ و منہج نہیں, پردے کے احکامات نہیں, پھر اس کو کوئی نبھا لے, کوئی رجھا لے, کوئی گمراہ کر دے, وہ اس کے ساتھ. میرے بھائیو, یہ وہ پوائنٹس ہیں, واللہ آپ کے شہروں کے اندر یہ سب ہو رہا ہے, سب ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ مرد بھی ہیں عورتیں بھی ہیں, وجہ سنت کو چھوڑنا ہے. اللہ اکبر کبیرہ. فرمایا جب تم خوش ہوتی ہو مجھے پتا چل جاتا ہے, جب آپ ناراض ہوتی ہیں مجھے پتا چل جاتا ہے. یہ ہے عمل. اپنی بیویوں کا خیال رکھو. بیویاں, میرے بھائیو, آج تک دیکھیں نا, عورت کی پتہ کیا ذمہ داری ہے؟ گھر کے کام کاج, معاملات, اپنے بچوں کی تربیت, وہ تو ملکہ ہے, خامن تو بادشاہ ہے, وہ تو ملکہ ہے. اس ملکہ نے جب اس کا خامن اس کے گھر میں آئے گا, ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا, ہماری ماں, اللہ کی قسم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتظار دروازے پر کھڑے ہو کر کیا کرتی تھی. آج عورتیں کیا کرتی ہیں؟ خامن بیچارہ گھر میں تھکا ہوا آئے گا اور آگے سے وہ سر میں اچھا کپڑا باندھ کے بیٹھی ہوگی. خامن کے لیے موڈ خراب. ماں کا فون آ جائے, بھائی کا فون آ جائے, بہن کا فون آ جائے, سہیلی کا فون آ جائے, ٹھیک پانچ منٹ کے بعد کھلکھلانا شروع کر دے گی. یہ آپ کے مسائل ہیں. اس کی ذمہ داری کیا ہے؟ اپنے خامد کے لیے تیار ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر میں داخل ہونے سے پہلے, اللہ کی قسم, اپنے گھر میں داخل ہونے سے پہلے, اتنے پاک نبی, اتنے طاہر نبی, اتنے مطہر نبی, جن کو اللہ نے میرے بھائیوں کائنات کا سردار مقرر کیا, اپنے گھر میں داخل ہونے سے پہلے مسواک ہاتھ میں ہوتی, اپنے منہ مبارک کو اس طرح صاف کیا کرتے تھے کہ میں نے ازواج کے پاس جانا ہے. بیوی اپنے خامد کے لیے بناؤ سنہار کرے, ہر روز کرے. خامد کے آنے کا وقت ہے, خوشبو لگائے, خامد کا استقبال کرے. اگر امیر نہیں ہیں, زیادہ کھاتے پیتے نہیں ہیں, اپنے خامد کے بوٹ, اپنے خامد کا کوئی کوٹ ہی اتار کے رکھ دے, ایک گلاس سادہ پانی محبت سے مسکرا کے پیش کر دے, وہ بیچارہ خوش ہو جائے گا.
نہیں ہوتا. بعض دفعہ تو ایسا ہوتا ہے پتا ہے لیکن جان بوجھ کر لیٹ کرنا, ٹیز کرنا ایک دوسرے کو, واللہ یہ معاشروں کی بربادی ہے, بربادی ہے. ہم نے یہ کام نہیں کرنے, یہ سنت کے خلاف ہیں. کبھی بیوی کے لیے خاوند کو بھی چاہیے کہ تحفہ لے آئے. سیاسی طور پر بڑے تحفے دیتا ہے, رشتے داریوں میں بڑا آگے آگے ہوتا ہے, لیکن اپنی زوج کے لیے, اپنی بیوی کے لیے کوئی تحفہ نہیں, کوئی گفٹ نہیں. بھائی وہ تیری بیوی ہے, لے وہاں سے کوئی گلاب کے پھول ہی لے لے, کوئی چھوٹی موٹی چیز لے جا اپنی بیوی کے لیے. یہ میں آپ کے لیے, تیرے لیے تحفہ لے کر آیا ہوں. میرے محترم بھائیو, وہ بیچاری اتنی بڑی ہو جائے گی اور وہ اتنی زیادہ اس کے اندر میرے بھائیو احساس محرومی ختم ہو کر الحمدللہ ایک جذبہ محبت بیدار ہو جائے گا کہ میرا خاوند میرے لیے تحفہ لے کے آیا. آپ دیکھ لیں ہمارا یہ منڈی بہت دن کا معاشرہ ہے, ہماری اس مسجد میں کتنے لوگ ہیں. آپ اپنے گریبان میں جھانکیں, میں دیکھوں کہ ہم کب ہم نے آخری دفعہ اپنی بیوی کو تحفہ دیا تھا. تحفہ یہ نہیں ہوتا کہ لاکھ کروڑ کا ہی ہو. واللہ اگر خامد 20-30 روپے کا ایک گانا میرے بھائیوں بنا ہوا گلاب کے پھولوں کا ہی اپنی بیوی کے لیے لے جائے, وہ پتہ کتنی خوش ہوگی آپ سوچ نہیں سکتے. لیکن ہم نے یہ کام چھوڑ دیا, تحفہ ختم کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا تحفے دیا کرو, تحفے لیا دیا کرو, اس سے محبت بڑھتی ہے. اور میرے بھائیو جب اللہ کے نبی نے فرما دیا کہ تحفہ دینے اور لینے سے محبت بڑھتی ہے, اگر نہیں دو گے تو پھر کیا ہوگا؟ سوال ہے, نہیں دو گے اپنی بیوی کو تحفہ تو کیا ہوگا؟ محبت کم ہونا شروع ہو جائے گی. ساری دنیا کو تو تحفے دیتا رہے, ساری دنیا میں تو تحفے تقسیم کرتا رہے, اگر تیری بیوی تیرے تحفے سے محروم ہے تو پھر تو بھی محروم ہے. اللہ اکبر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی شخص اپنی بیوی کے منہ میں ایک لقمہ اگر کھانے کا ڈالتا ہے, یہ بھی صدقہ ہے, اسے صدقے کا اجر ملے گا. اتنا بڑا عمل ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. فرمایا ساری دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے, ساری دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے میرے بھائیوں انسانوں کے لیے, مردوں کے لیے, ہم سب کے لیے سورج چاند ستارے ہوائیں فضائیں بنائی ہیں, ہماری خدمت پر معمور کی ہیں. فرمایا ساری دنیا فائدہ اٹھانے کی چیز ہے اور ان سب سے بہترین فائدہ اٹھانے کی چیز تمہاری بیوی جو نیک ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور سنت, آپ کبھی بھی اپنے گھر میں جب سفر پر ہوتے اچانک نہیں آتے تھے. اور میرے بھائیو اسلام بڑا جدید ہے, پر اسلام کہتا ہے میاں بیوی کے تعلقات میں محبتیں بڑھاؤ. آج کی جدت یہ ہے زنا بدکاری. اسلام کہتا ہے میاں بیوی کی محبت بڑھے, کفر کہتا ہے بے حیائی بڑھے. آپ سفر سے آتے, یہ سنت ہے, آپ سفر سے آتے کبھی اچانک اپنے گھر نہیں جاتے تھے, باہر پڑاؤ کرتے. ابھی جدید دور ہے تو کم از کم گھنٹہ دو گھنٹے پہلے بتا دیا جائے کہ اس ٹائم تک ہم پہنچ جائیں گے. وجہ کیا ہے؟ اٹھاؤ صحیح بخاری کو. مجھے اگلے دن سوال آیا کہ ڈاکٹر صاحب کیا عورت اپنے زیر ناف بال صاف کرنے کے لیے لوہا استعمال کر سکتی ہے, اس طرح سیفٹی وغیرہ. میں دیکھ رہا تھا احادیث, اللہ اکبر, صحیح بخاری میں حدیث ملی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لشکر کے ساتھ گئے تھے. آپ لشکر کے ساتھ واپس آئے, مدینہ کے باہر
پڑاؤ کیا مہینوں دور صحابہ اپنی بیویوں سے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے باہر پڑاؤ ڈالا، ایک منادی کو مدینہ میں بھیجا، جا کے اعلان کر دے کہ قافلہ آ چکا ہے، لشکر آ چکا ہے۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہم اپنے گھروں کو نہ جائیں؟ فرمایا نا، کیا تو یہ پسند نہیں کرتا کہ تیری بیوی لوہا استعمال کر کے اپنی صفائی کر لے، بناؤ سنگھار کر لے، تیرے جانے سے پہلے تیرے لیے تیار ہو جائے؟ نہ بیویوں کو پتا نہ خاندانوں کو پتا، آئے جدتوں کے مارے ہوئے تہذیبوں کے ٹھیکیدار۔ اگر بیوی اپنے خامد کے لیے پتا ہے ایک دن کے لیے گیا آ جائے گا، میں اس کے لیے تیار ہو جاؤں؟ کوئی عمل ہی نہیں۔ نہ خامد یہ بتاتا ہے کہ میں آ رہا ہوں، اس وقت تک ہم پہنچیں گے۔ میرے بھائیوں، واللہ میں جب یہ حدیث پڑھ رہا تھا میں حیران رہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میاں بیوی کی محبت، ان کے حقوق، ان کی طہارت، ان کی صفائی ستھرائی، بیوی کا میک اپ، بناؤ سنگھار، صفائی کرنا اپنے خامد کے لیے، اتنا اس کی ترغیب دی ہے۔ پورا لشکر مدینہ کے باہر روک دیا پورے دن کے لیے تاکہ عورتیں تیار ہو جائیں، پھر مدینہ میں لشکر آیا۔ بتاؤ، اسلام ریجڈ ہے؟ اسلام دقیانوس ہے؟ اسلام اولڈ ہے؟ نہیں، اللہ کی قسم، اولڈ دقیانوس ریجڈ وہ ہے جو اسلام کو پڑھتا نہیں، جو اسلام کو پڑھتا ہے۔ اسلام تو دنیا میں غالب ہونے کے لیے آیا تھا، تم دنیا میں اسلام کو غالب کر دو، اللہ کی قسم، یہ امریکہ، یہ فرانس، یہ مغرب کے جانوروں کی طرح زندگیاں گزارنے والے لوگ بھی سیدھی راہ پر آ جائیں گے۔ اسلام تو وہ قانون اور نظام لے کر آیا۔ اللہ اکبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سخی تھے، جواد آپ کی صفت ہے۔ اور میرے بھائیوں، آپ کی سخاوت کا سب سے پہلا محور آپ کی ازواج تھی، اپنی بیویوں کو دینا، کبھی انکار نہ کرنا ہوتے ہو، یہ آپ کا انداز ہوا کرتا تھا، اور ایک صفت مسلمان مرد میں میرے بھائیوں اور ہونی چاہیے۔ صحیح بخاری کی حدیث ہے، بڑی ہی شاندار، کمال خلق کا میرے بھائیوں انداز ہے۔ اللہ کی قسم، اس حدیث میں میں حیران رہا کہ اس حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ عمل بیان کیا گیا۔ سیدنا ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ نے کہتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے ہی با حیا، اور با کردار تھے، اور آپ کی حیا پتا کتنی تھی؟ صحابی بیان کر رہے ہیں۔ میرے بھائیوں، آپ ذرا سوچئے گا، ہم بھی بیٹیوں والے ہیں، بہنوں والے ہیں، آپ کی حیا صحابی بیان کرتا ہے اتنی تھی جتنی ایک کمواری لڑکی جو کپڑے میں لپٹی ہوئی ہو اتنی حیا ہوتی ہے، اتنے حیادار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آنکھیں ہوا کرتی ہیں۔ آج کے مسلمان مرد میں یہ باتیں ختم ہوتی جا رہی ہیں، نظر کا زنا، زبان کا زنا، کان کا زنا، غیر محرم کے ساتھ بلا وجہ حد سے بڑھنا۔ ایک ہے مجبوری، اس مجبوری کو مجبوری کی حد تک رکھو۔ قرآن میں اللہ نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں منع کیا، مرد و عورت غیر محرم ہو مجبوری کی بنیاد پر بات کر سکتے ہیں، پر اللہ نے کہا عورت اپنی بات میں بالکل سٹریٹ فارورڈ رہے، ذرا سختی کا لہجہ اختیار کرے، کیونکہ اگر مرد کوئی جو ہو غیر محرم، اس کے دل میں اگر بیماری پیدا ہو گئی تو فتنے کا خدشہ ہے۔ اسی طرح مرد کے لیے حکم ہے کہ وہ با حیا ہو، غسل بسر کرنے والا ہو، اپنی آنکھوں کو جھکانے والا ہو، عورت کے ساتھ زیادہ فرینک، زیادہ فری ہونے والا نہ ہو، اپنے کام سے کام رکھے۔ جب وہ یہ نظام، جب یہ منہج اختیار کرے گا تو فتنوں کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ آپ غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، صحیح بخاری میں حدیث ہے، آپ کی حیا ایسی تھی
ایک کمواری لڑکی جو کپڑے میں لپٹی ہوئی ہوتی ہے، آپ اتنے حیادار تھے؟ ذرا تقابل کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حیا کتنی ہے اور آج کا مسلمان کہاں کھڑا ہے؟ میرے بھائیو، یہ وہ اسلام کے درخشاں پہلو ہیں، یہ وہ اسلام کی روشنیاں ہیں جو ہم تک نہیں پہنچی، جو ہم تک نہیں پہنچائیں گے یا ہم سمجھ نہیں سکے. ہم ان کو سمجھ جائیں تو ہمارے معاشرے میں انقلاب آ جائے گا، طلاق کا ریشو کم ہو جائے گا، بیوی کا ناراض ہونا، خاوند کا ناراض ہونا، سیپریشن ہونا، علیحدگیاں ہونا، نفرتیں، بغض و کینہ، حسد و عداوت ختم ہو جائے گی، محبتیں پیدا ہوں گی، اور جو اولادیں ان گھرانوں کے اندر میرے بھائیوں پروان چڑھیں گی، وہ بھی انشاءاللہ اسی منہج پر محبت کرنے والے، خیر والے، سنت پر عمل کرنے والے اور آپس میں حیا والے انشاءاللہ ہوں گے. ہم اللہ سے دعا کریں اللہ تعالی مسلمان مردوں کو مثالی مرد بنا دے. ہم انشاءاللہ اگلے خطبہ میں مثالی مسلمان عورت کا کردار امہات المومنین اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کی روشنی میں وہ بھی بیان کریں، تاکہ میری مائیں بہنیں وہ بھی اپنی تربیت کریں، خاوند بھی تربیت کرے، ایک اچھا معاشرہ ترتیب پائے. جو کامیاب معاشرہ ہو، میں امید کرتا ہوں کہ سب لوگ ضرور سوچیں گے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اس وقت ساری دنیا میں مسلمان کا خون ارزاں ہے، مہینے گزر چکے، غزہ و فلسطین کے اندر ہر روز 10, 12, 15 مسلمانوں کے لاشیں گر رہی ہیں، وہ اکیلے مسجد اقصی کے لیے اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں، حالانکہ یہ صرف ان کا قبلہ اول نہیں ہے. اسرائیل وہ سموک بم اور سیدھے فائر، نہ بچہ دیکھتا ہے، نہ صحافی دیکھتا ہے، کسی کو نہیں دیکھتا. ابھی پچھلی رات 16-17 کے قریب شہادتیں صرف غزہ. یہ جمہوریت کے ٹھیکیدار کہتے ہیں جمہوریت میں آزادیاں ہیں، احتجاج کرو. احتجاج انہوں نے خود نظام بنائے، فلسطین و غزہ کے مسلمان کو ان کے نظاموں کے تحت احتجاج کرنے کی بھی اجازت نہیں. وہ احتجاج کرنے کے لیے گئے، اسرائیل آگے سے ٹینکوں کے ساتھ مسلمانوں کا قتل عام کرتا ہے، نہ یو این او بولتی ہے، نہ برٹش اسمبلی بولتی ہے، نہ ہاؤس آف کامنز بولتا ہے، نہ ہاؤس آف لارڈ بولتا ہے، نہ امریکہ کی سینٹ پارلیمنٹ بولتی ہے، نہ اقوام متحدہ کے گنڈے بولتے ہیں، نہ یونیسکو یو ایس اے کی میرے بھائیو ایڈز بولتی ہیں، نہ میرے بھائیو دنیا کی ایجنسیز بولتی ہیں، نہ بچوں کے حقوق کی تنظیمیں بولتی ہیں، نہ ملالا کو تکلیف ہوتی ہے، نہ شرمین عبید کو تکلیف ہوتی ہے، نہ اس کے اوپر کوئی ڈاکومنٹری بناتا ہے، کیونکہ وہاں ارزاں ہے تو خون کس کا؟ امت مسلمہ کا. اور یہ دنیا کو عالمی جنگ کی طرف جھونک رہی. وہ بشار الاسد ملعون، نصیری بدبخت کافر، کیمیکل ویپنز کے ساتھ مسلمانوں کا قتل عام کرتا ہے. پہلے ادلب کے اندر الیپو، اس کے بعد میرے بھائیوں غوطہ کے اندر، پھر اگلے علاقوں کے اندر چن چن کر
مسلمانوں کا قتل عام میرے محترم بھائیوں وہ کر رہا ہے، روس اس کے ساتھ ہے، دنیا کی باطل قوتیں وہاں پر جمع ہو رہی ہیں، جن علاقوں کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یہی وہ جگہ ہیں، شام کا علاقہ، غوطہ کا شہر، جہاں مسلمانوں کی سب سے بڑی چھاؤنی ہوگی۔ یہ باب لد جو آج اسرائیل کا شہر ہے، جہاں اس کی سب سے بڑی بیس ہے ایئر فورس کی، جس کے جہازوں پر لکھا ہوا ہے KFIR کافر، یہی وہ باب لد ہے جہاں پر عیسیٰ علیہ السلام دجال کا قتل کریں گے۔ بیت المقدس کی آبادی، مدینہ کی بربادی ہوگی، حدیث میں آیا، اور مدینہ کی بربادی جنگوں کا پیش خیمہ ہوگی۔ یاد رکھ لو میرے محترم بھائیو، آج یہ اس طرف دنیا کو لے کر جا رہے ہیں، اور انہیں میرے محترم بھائیو سبق سکھانے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ مسلمان امت کو کھڑا ہونا ہوگا، مسلمان امت کو بے غیرت نہیں بننا، مسلمان امت کو اپنا اصل سبق میرے بھائیو وہ سنبھالنا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہاں شام کے اندر مسلمانوں کے جو لشکر ہوں گے، وہاں ان لشکروں کے اندر اتنا قتل عام ہوگا کہ اگر کوئی باپ 100 بیٹے وہاں پر لے کر جائے گا تو 99 قتل کر دیے جائیں گے۔ اور وہاں مسلمانوں کے وہ لوگ جو عیسیٰ علیہ السلام کا ساتھ دیں گے، میرے محترم بھائیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اس وقت دنیا کے افضل ترین لوگ۔ یہ ہے منہج، اللہ کی قسم یہ ہے منہج، اسی پر تم کو کھڑا ہونا ہے۔ فرمایا اصفہان، یہ ایران، اس کا شہر، اس سے 70,000 یہودی، صحیح مسلم میں حدیث ہے، کبھی غور کرو اس حدیث پر، اصفہان سے 70,000 یہودی کالے لباس میں ملبوس نکلیں گے اور دجال کا ساتھ دیں گے۔ یہ سارے وہ علاقے ہیں، تو ہمیں ساری باتوں کو غور سے دیکھنا ہے اور اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے۔ امت کا جو شخص تیار ہوگا وہ انشاءاللہ غیرت مند ہوگا، اور جو اپنے آپ کو کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے رکھے گا تو پھر اس کا حال برما کے مسلمان کی طرح ہوگا کہ اس کو آگ لگاتے ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں، کوئی اس کو بچانے والا نہیں، وہ بھاگتا ہے، کاش اس کے ہاتھ میں تلوار ہوتی، جہاد کی یلغار ہوتی، یہ ایک ہی گردن تو کاٹتا۔ یہ ایک میرے بھائیوں پیغام ہے جو سب کے لیے ہے۔ اور پھر دیکھو امریکہ کا گنڈا، ان کا کرنل بدماش، ریڈ لائٹ اسلام آباد کا اشارہ توڑ کر مسلمان کلمہ کو اس کا قتل کرتا ہے۔ قتل ہی ہے نا، ریڈ لائٹ سے گزرو گے تو قتل ہے۔ یہ اندھے ہو چکے اپنی طاقت کے نشے میں، کوئی قانون کا انہیں احترام نہیں، پاکستان ان کے لیے کوئی اہمیت نہیں رکھتا، نہ پاکستان کا قانون، نہ پاکستان کا پاسپورٹ، نہ پاکستان کے اندر میرے بھائیوں یہ کسی بات کو ماننے کو تیار ہوتے ہیں، کہتے ہیں اس کا سفارتی استثناء ہے، اسے کچھ نہیں ہوگا، مسلمان کا قتل کر کے وہ بھاگ چلا جائے، کوئی اسے پوچھنے والا نہیں ہے، ریڈ لائٹ باقاعدہ ویڈیو میں نظر آتی ہے، وہ کاٹ کر مسلمان بیچارہ نوجوان اس کو شہید کرتا ہے، وہ تو اللہ کے پاس چلا گیا، لیکن میرے محترم بھائیو اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے، کوئی اس کو یاد نہیں دلاتا کہ یہ قانون ہے، تو نے اس کا احترام نہیں کیا۔ ایک دفعہ نشے کی حالت میں امریکہ کے اندر بھی کسی ملک کے میرے بھائیو سفیر نے اس طرح کیا تھا، ایک امریکی مرا تھا، انہوں نے پریشر ڈال کر استثناء ختم کروایا، اسے 7 سال امریکہ کی عدالت نے سزا دی، اس نے سزا کو بھگتا، اور اس وقت کی سیکرٹری آف سٹیٹ نے کہا تھا کہ یہ بندہ پوری دنیا کے لیے نمونہ ہوگا، ان ظالموں کے دورے نظام ہیں۔ اور ہمارا بیچارہ وزیر اعظم واشنگٹن کے ایئرپورٹ پر سارے کپڑے انہوں نے اتروا لیے، چل کپڑے اتار، حالانکہ ایسے ظالم ہیں، کیا وزیر اعظم بھی خود کش حملہ آور ہو سکتا ہے؟
اتنا بڑا ملک پاکستان، چھٹی بڑی فوج، اور بھائی تجھے ذلیل کرتے ہیں وہ. یہ عباسی کی ضلالت نہیں ہے، یہ پاکستان کی ضلالت ہے. اور یہ آگے سے پتا کیا کہتا ہے؟ کہتا جی میں قانون کا پاسدار ہوں. تو قانون کا پاسدار صرف واشنگٹن اور انگلینڈ کے ایئرپورٹ پر ہوتا ہے. جب اسلام آباد میں جاتے ہو تمہارے آگے پیچھے 100-100 گاڑی ہوتی ہے، وہاں کوئی قانون یاد نہیں. ایمبولینسز میں بچے شہید ہوتے ہیں، مائیں سڑکوں پر بچے میرے بھائیوں جنتی ہیں، تمہیں وہاں کوئی فکر نہیں. قانون سارے امریکہ میں جا کے یاد آ جاتے ہیں، اور وہ تمہارے قانون کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہیں. تمہاری ریڈ لائٹ سے وہ اگلا نکلتا ہے، مسلمان کو قتل کر کے بڑا باعزت ہو کر وہ چلا جائے گا، کوئی اسے پوچھنے والا نہیں ہے. میرے محترم بھائیوں، یہ مغلوبیتیں ہیں، یہ ذلتیں ہیں، یہ پستیاں ہیں. اور اس کی وجہ پتا کیا ہے؟ اس کی وجہ حدیث سے پوچھتے ہیں، اللہ کے رسول سے پوچھتے ہیں، امام کائنات سے پوچھتے ہیں. فرمایا جب تم بیع عینہ کرنا شروع ہو جاؤ گے، یعنی سودی کاروبار کرو گے، سودی لین دین، یہ مہاجن، یہ میرے بھائیوں کھاتے بہی کھاتے، ان کے اندر تم پڑ جاؤ گے، مارک اپ انٹرسٹ میں پڑ جاؤ گے، جب بیلوں کی دھنوں کو پکڑ کر اپنی کھیتی باڑی کاروبار کو سب کچھ سمجھ لو گے، وترکتکم الجہاد، اور جہاد کو چھوڑ دو گے، سلط اللہ علیکم ذلہ، پھر اللہ تم پر ذلت مسلط کر دے گا، حتی ترجعو الی دینکم، جب تک کہ تم اللہ کے دین پر واپس نہیں آتے. یہ ہے وجہ جس وجہ سے آج تمہارے وزیر اعظم کو وہ ننگا کرتے ہیں، اور ان کا ایک 2% کا کرنل مسلمان کا قتل کر کے بھاگتا ہے، کوئی اسے پوچھنے والا نہیں. پاکستان ہو تو پاکستان اس کا استثناء ختم کروائے، اس کو سزا دے. وہ پہلے بھی ایک آیا تھا، وہ بھی مسلمانوں کو قتل کر کے بھاگ گیا. پھر کیا ہے؟ صدارتی آرڈیننس نکالا، وہ ممنون بیچارہ، کہتا ہے سود کے اوپر علماء کو اجتہاد کرنا چاہیے، یہ ایسے بے وقوف ہیں. حالانکہ سود وہ مسئلہ ہے جو قرآن کی نص قطعی سے حرام ہے. اجتہاد تو وہاں ہوتا ہے جہاں مسئلہ واضح نہ ہو. اب اس سے انہوں نے آرڈیننس بنوایا، بڑا خطرناک آرڈیننس ہے. کیا آرڈیننس ہے؟ پاکستان کا کی حکومت نے یہ آرڈیننس جاری کیا ہے کہ اقوام متحدہ پاکستان پر جو بھی کسی جماعت، کسی تنظیم، کسی ادارے پر پابندیاں لگائے گی، پاکستان اقوام متحدہ کی ہر پابندی کو ماننے کا پابند ہوگا. یہ اتنے ظالم ہیں، یہ اتنے برے ہیں، یہ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہیں. اقوام متحدہ تمہاری ماں ہے، کیونکہ انہوں نے میرے بھائیوں یہ دیکھا کہ جماعت الدعویٰ کو، فلاح انسانیت فاؤنڈیشن کو ہائی کورٹ بھی بری کرے، سپریم کورٹ بھی بری کرے، کوئی قانون ان کے اوپر لاگو نہیں ہوتا، کیونکہ وہ دہشت گرد نہیں ہیں، وہ برے نہیں ہیں، وہ پاکستان کے دشمن نہیں ہیں، وہ قاتل نہیں ہیں، وہ کوئی ظلم نہیں کرتے، خارجی باغی نہیں ہیں، پاکستان کے لیے محبتیں کرنے والے، امت کے درد رکھنے والے وہ لوگ ہیں. کہتے ہیں ان پر عدالتوں کے ذریعے ہم پابندی نہیں لگا سکتے، ہم آرڈیننس جاری کروائیں گے، آرڈیننس جاری ہوگا، اسے پارلیمنٹ میں لے کے آئیں گے، اسے قانون بنوایا جائے گا. پھر میرے بھائیوں، امریکہ بدماش، ہندوستان اپنے ان یاروں کے تحت جو جی چاہے گا پھر کرے گا. اقوام متحدہ تو ان کی لونڈی ہے. اقوام متحدہ نے تمہارے کشمیر کا کیا کیا؟ اقوام متحدہ نے فلسطین کا کیا کیا؟ اقوام متحدہ نے تمہارا مشرقی تیمور میرے بھائیوں انڈونیشیا توڑ کر عیسائی مملکت بنا دی. میرے بھائیوں یہ ہے اقوام متحدہ. سوڈان کو توڑا، مسلمانوں کا ملک توڑا، سارا پیٹرول سے لدا ہوا علاقہ عیسائیوں کو دے دیا. اقوام متحدہ تو عیسائیوں کے لیے ہے، یہودیوں کے لیے ہے، کافروں کے لیے. اقوام متحدہ قانون بنائے گی، پاکستان اپنا قانون پاس کروائے گا، ظاہر ہے پھر عدالتیں بھی اس کی پابند ہوگی، پھر جناب وہ جو جی چاہے کریں، جس شخصیت کو کہیں، کل کو وہ کہیں گے حافظ سعید ہمارے حوالے کرو، مودی کے حوالے کرو، ہم یہ کر دیں گے. میرے بھائیوں یہ ذلیل اس لیے ہو رہے ہیں، انہوں نے ختم نبوت میں ڈاکہ ڈالا، ان ظالموں نے پاکستان میں فتنے پھیلائے، انہوں نے مسلمانوں کا مال لوٹا، کشمیریوں کے ساتھ غداری کی، جہاد کشمیر کے ساتھ غداری
غداری کی، آزادی کشمیر کی تحریک کے ساتھ غداری کی، اس وجہ سے آج اللہ تعالیٰ کے کوڑے ان پر برس رہے ہیں. اور اب یہ اتنا زہریلا آرڈیننس اگر انہوں نے سے قانون بنوا لیا، پھر امریکہ انڈیا جو چاہے گا اقوام متحدہ سے پاس کروائے گا اور پاکستان کے اوپر وہ لاگو ہوتا چلا جائے گا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اس شر سے محفوظ رکھے، اس شر سے محفوظ رکھے. اور میرے بھائیوں، غلطیاں ان کی اپنی، سزا پاکستان کو دے رہے ہیں، سزا کشمیریوں کو دے رہے ہیں. مال تم نے کھایا، اگر اتنے ہی اچھے ہو تو لاؤ نا اپنے بیٹوں کو عدالت کے سامنے پیش کرو. انہیں کوئی سرخاب کے پر تو نہیں لگے ہوئے، وہ کوئی اور مخلوق تو نہیں ہے کہ اگر جیل میں چلا گیا تو جناب اس کو نزلہ زکام ہو جائے گا. دھوکہ دینے والے لوگ ہیں، اللہ کی قسم دھوکہ دینے والے لوگ، جو پاکستان کا دشمن ہوگا، جو اسلام کا دشمن ہوگا، میرے محترم بھائیوں، اللہ اسے ضرور عبرت کا نشان بنائے گا، وہ چاہے کوئی بھی انشاءاللہ. اور ہمارا سارا میرے بھائیوں توکل اپنے رب پر ہے، ہماری التجا بھی اپنے رب سے ہے کہ یا اللہ اس ملک عزیز کی حفاظت فرما، اس ملک عزیز کو دنیا میں غالب فرما، یا اللہ ان ظالموں کے شر سے ہمیں محفوظ فرمانا، ان کافروں کے جو مسلمانوں کے خلاف، پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، یا اللہ ان کو ان کے منہ کی ڈال دے. اور میرے محترم بھائیوں، انشاءاللہ تعالی ہم اللہ کے فضل و کرم سے، اب کتنی شہادتیں ہوئی کشمیر کے اندر، 12-13 ہمارے نوجوان شہید ہوئے میرے بھائیوں، شوپیاں کے اندر، پھر پلوامہ کے اندر شہادتیں ہوئی، پھر دیکھ لو مندر کے اندر وہ آصفہ بانو، ہماری بچی 8 سال کی، کشمیر کے اندر زینب کی بات کرنے والوں، قصور کے اندر جو واقعہ ہوا وہ بھی بڑا ظلم تھا، الحمدللہ وہ بھی کیفر کردار تک پہنچا، مزید اس کو بھی کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا. مگر ان ہندوؤں نے کیا کیا، ان ہندوؤں نے 8 سالہ آصفہ بانو، کشمیر کی وہ بیٹی، اس کو مندر کے اندر، میرے بھائیو مندر کے اندر اس کو اپنی درندگی کا نشانہ بنایا ان ظالموں نے اور اس کو قتل کیا. کشمیریوں کے زخم اور انہوں نے زندہ کیے. پلوامہ میں 4 شہادتیں ہوئیں اسی وجہ سے. کیا پاکستان کا حق نہیں ہے کہ وہ ان کے ساتھ کھڑا ہو؟ فوج نے تو بیان دیا، بولے اللہ کے فضل و کرم سے تحریک آزادی کشمیر کے مجاہدین بھی ان کو میرے بھائیوں جواب دیتے ہیں. لیکن یہ پاکستان کا حق نہیں ہے کہ وہ خاموش رہے. وہ ہمارا حصہ ہے، وہ ہمارے لیے جانیں قربان کر رہے ہیں. 4 شہید ہوئے پلوامہ کے اندر، بلہ جاؤ جا کر دیکھو ان چاروں کو، انہوں نے ہندوستان کو دکھانے کے لیے، انہیں بھی پتا ہے کہ کفن سفید ہوتا ہے، انہیں علم ہے کفن چٹا ہوتا ہے، لیکن انہوں نے پاکستان کے جھنڈوں کے اندر لپیٹ کر انہیں دفن کیا تاکہ ہندو پلیت کو یہ بتایا جائے کہ ہمارا اصل مقصد لا الہ اللہ محمد رسول اللہ والا پاکستان. 8 سال کی آصفہ کا کون بدلا دے گا؟ کیا یہ ہمارے عباسیوں کو اور میرے بھائیوں نمازوں کو نہیں پوچھا جائے گا اللہ کے ہاں؟ یہ ہے اصل. اس لیے ہمیں انشاءاللہ ان کشمیریوں کے ساتھ کھڑا رہنا ہے. ہمارے بیٹے میرے بھائیوں شہداء ہیں، ہمیں ان کے ساتھ کھڑا رہنا ہے. اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پھر وہ دن لائے گا جب کفر کی سازشیں ٹوٹیں گی اور اللہ کا دین اور دین پر چلنے والے انشاءاللہ پھر غالب آئیں گے. یہ دن آ کے رہنا ہے. تو ہم انشاءاللہ آج میرے محترم بھائیوں شوپیوں کے شہداء، پلوامہ کے شہداء اور میرے بھائیوں ان سب کے لیے آج ہم انشاءاللہ غائبانہ نماز جنازہ ادا کریں گے. ہمارے بزرگ عبدالرشید صاحب کی بیٹی فوت ہوئی، ان کے کچھ رشتہ دار، ان کے بھائی وہ رات دھرنوں کی وجہ سے ٹریفک میں ساری رات پھنسے رہے، انشاءاللہ اس بہن کی بھی غائبانہ نماز جنازہ اجتماعی طور پر اسی میں ادا کی جائے گی. اور میرے بھائیوں ہمارے بھائی امتیاز ہیں، ان کی بیٹی 8 ماہ کی ہاسپٹل میں داخل ہے، شدید
کریٹیکل ہے. دعا کریں اللہ تعالیٰ اسے شفا عطا فرمائے. دیگر بھی جتنے مسلمان بیمار ہیں پریشان حال ہیں, دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانیاں دور فرمائے, انہیں صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے, ان کے لیے آسانیاں فرمائے. اللہ تعالیٰ کشمیر فلسطین ہر علاقے کے مسلمان مظلوموں کی یا اللہ مدد فرما, یا اللہ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت عطا فرما, یا اللہ پاکستان کی مدد فرما, یا اللہ امت مسلمہ کو سیدھی راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.